السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ احباب، آج ہم وضو کے بعد کی دعا سیکھیں گے۔ اشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ واشہد ان محمدن عبدہ ورسولہ، اللہم اجعلنی من التوابین واجعلنی من المتطہرین۔ ایک اور بار پڑھیں گے، اشہد اللہ الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله، اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين۔ میں دل سے اقرار کرتا ہوں کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں، وہ اکیلا ہے، اس کا کوئی شریک نہیں، اور اقرار کرتا ہوں کہ بے شک محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے بندے اور اس کے رسول ہیں۔ یا اللہ، مجھے توبہ کرنے والوں میں سے بنا دے اور مجھے پاک و صاف لوگوں میں سے کر دیجئے۔ اللہ ہمیں رحمت دیں، آمین۔